السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ ہم آپ کو شیئر کر رہے ہیں, گورنمنٹ آف سندھ ہوم ڈپارٹمنٹ نے یہ لیٹر جاری کیا ہے کہ بین آن انٹر سٹی اور انٹر پروونشنل ٹرانسپورٹ پر بین لگایا گیا ہے. یہ لاک ڈاؤن کرونا کی وجہ سے نیچے سے ڈیٹیل میں ہے کہ آئی ایم ڈائریکٹڈ ٹو دا آر ایف آر ٹو دا میٹنگ آف پرائم منسٹر آف پاکستان. یہ اوپر سے آڈر آیا گیا کووڈ 19 کی وجہ سے, ریسپانس ڈیٹ 31 مارچ 2021. سو یہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. اس میں ایڈیشنل سیکرٹری امیڈیٹ انٹرنل سوسائٹی کی جانب سے کیا ہے 2/4/2021 میں. یہ آپ کے ساتھ شیئر کریں, اس کی کاپی سے ڈپٹی سیکرٹری کو جاری کی گئی ہے. تو یہ لاک ڈاؤن کی صورتحال بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ ہم آپ کے ساتھ امپورٹنٹ خبر شیئر کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف سندھ ہوم ڈپارٹمنٹ نے لیٹر جاری کیا ہے. سبجیکٹ ہے اس کا بین آن انٹر سٹی انٹر پروویژنل ٹرانسپورٹ کے لیے بین کی خبر ہے, بین کا لیٹر ہے یہ. اللہ مزید بہتری فرمائے گا.